अस्सलाम वालेकुम। कहानी को आखिर तक पूरा सुनने का और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। रात 9 बजे के करीब मैं अपनी नंद आलिया के पांव दबाकर किचन की तरफ चल पड़ी थी। किचन में आकर मैंने बाजी आलिया के लिए चाय बनाई और उनके कमरे में देने चली गई। फिर किचन वगैरह समेट कर बाजी आलिया का सूट इस्त्री करके बाथरूम में लटका दिया था। अपने कमरे में जाते जाते मुझे 10 बज गए। फयाज भी सोने के लिए लेट चुके थे। एकदम ही मेरा दिल सौ खिड़कियों में बढ़ गया था। सारा दिन तो फयाज दफ्तर में होते थे, शाम गए लौटते, लेकिन तब भी मैं उन्हें वक्त ही नहीं दे पाती थी, क्योंकि बाजी आलिया मगरिब की अजान के बाद जाए नमाज पर बैठ जाती थी और हर छोटे से छोटे काम के लिए मुझे आवाज़ दिया करती। मुझे अपनी नंद के काम करके बड़ी खुशी होती थी। मैंने उनसे कह रखा था, आपको बिस्तर से कदम भी नीचे उतारने की ज़रूरत नहीं है। मेरी बात सुनकर मेरी नंद बड़ी खुश होती और मुझे ढेरों दुआएं देती थी। मुझे दुआएं ही तो चाहिए थी। मेरी शादी को 2 साल हो चुके थे, मगर अभी तक मेरी गोद हरी न हो सकी। मेरी नंद बाजी आलिया बड़ी इबादत गुजार और नेक व सालेहा लड़की थी। फयाज कहते थे, बाजी आलिया की ना हर दुआ कबूल होती है, इसलिए तुम उनसे दुआ करवाया करो। और मैं उनकी बात सुनकर अक्सर बाजी आलिया से दुआ करवाती थी। हमारे पड़ोस में बाजी आलिया का बहुत दबदबा था। किसी का भी बच्चा बीमार होता, वो उनसे ही दुआ करवाने आता था। फयाज ने भी कह रखा था, अगर तुम मुझे खुश रखना चाहती हो तो तुम्हें बाजी आलिया को खुश रखना पड़ेगा। मैं सब कुछ बहुत अच्छे तरीके से लेकर चल रही थी, मगर इन सब में मेरा फयाज का रिश्ता बिल्कुल मुरझा कर रह गया था। मेरे दिन रात एक ही तरतीब से कट रहे थे, जब हवास को झंझोड़ देने वाला एक वाक़या रूनुमा हुआ। उस वाक़ये ने मेरी ज़िंदगी यकसर बदल दी थी और मुझ पर यह राज भी खोल दिया था कि मुझे इस दुनिया में सबसे ज़्यादा नफ़रत किस शख्स से है। मैं बाजी आलिया के पाँव दबाकर कमरे में दाखिल हुई तो रात के 10 बज गए थे। मैं कुछ अरसे से बेख्वाबी के मर्ज़ में मुब्तला थी। उस रात को नींद की दवा खाकर सोती थी। मैंने अपनी दवाइयों वाला डब्बा उठाया तो देखकर मैं अब तो परेशान ही रह गई कि इसमें तो मेरी नींद की दवा थी ही नहीं। मुझे शदीद कोफ्त होने लगी। आखिर पहाड़ जैसी लंबी ज़िंदगी में कैसे काटूंगी। फयाज सोने के लिए लेट गए थे। मैंने डरते डरते अपने शौहर को मुखातिब किया, लेकिन उनकी तरफ से कोई जवाब न आया। शायद सो चुके थे। कुछ ही लम्हों के बाद फ़िज़ा में उनके खर्राटे गूंजने लगे। मैं सारे दिन की थकी हुई थी, इसलिए लेट गई। शायद नींद की देवी मेहरबान हो ही जाए, मगर ये भी मेरी खाम ख्याली ही साबित हुई। पहलू पर पहलू बदलते हुए रात के 2 बज चुके थे। मैं आखिरकार तंग आकर उठ बैठी। मेरे जहन में बाजी आलिया का ख्याल आया था। वो अक्सर कहती थी कि वो तो सारी सारी रात इबादत में गुजार देती हैं। मैंने सोचा कि चलो इनके पास जाकर नींद का कोई वजीफ़ा ही पूछ लेती हूँ। मेरी नंद बहुत ही अल्लाह वाली थी। उनकी ज़बान पर हर वक्त विर्द और वजीफ़े हुआ करते थे। मैं अपने कमरे से निकलकर यूं ही उनके कमरे की जानिब बढ़ी तो किसी मर्द की आवाज़ ने मेरे बढ़ते कदम रोक दिए थे। यह हो सकता था कि मेरी नंद के कमरे से मर्द की आवाज़ आए। मुझे लगा ये मेरा वहम ही तो होगा, इसलिए मैं ज़रा और आगे बढ़ी। तभी उस मर्द ने मेरी नंद का आलिया नाम पुकारा। अब तो मुझे पक्का यकीन हो गया था कि यह आवाज़ मेरी नंद के कमरे से ही आ रही थी। मुझे अजीब सी खुशी हुई, न जाने क्यों मगर मेरा मन एकदम से पुरसकून सा हो गया था। मैं उल्टा कदमों अपने कमरे में वापस आई और अपने शौहर फयाज को झंझोड़ डाला। वो भी बौखला कर उठ बैठे। मैं बोली, उठिए, बाजी आलिया के कमरे में कोई मर्द आया हुआ है, यकीनन उसने अपनी किसी आशना को बुलाया होगा। फयाज एकदम गुस्से में आ गया और बोले, मैं तेरी ज़बान खींच लूँगा। मेरी बहन के मुतल्लिक सोच समझ कर अल्फाज इस्तेमाल करूँ। मैंने फयाज का हाथ पकड़ा और उन्हें बाहर की जानिब खींचा और कहा, एक बार मेरे साथ तो चलें, अपनी आंखों से देख लें सब कुछ। फयाज मुझे खा जाने वाली निगाहों से घूरता हुआ मेरे पीछे चल पड़ा। मैंने एकदम ही धाड़ की आवाज़ से अपनी नंद के कमरे का दरवाज़ा खोल डाला ताकि उसे संभलने का भी मौका न मिले। मैं और फयाज तो सामने देखकर शिश्त रह गए। मेरी नंद जाए नमाज पर बैठी तहज्जुद पढ़ने में मसरूफ़ थी। बाजी आलिया ने सलाम फिर कर हम दोनों को सवालिया नज़रों से देखा तो मैं घबरा गई। मैं बोली, फयाज के सर में दर्द है, ये आपसे दम करवाने आए हैं। फयाज खामोश ही रहे थे। बाजी आलिया ने उसे अपने नज़दीक आने का इशारा किया तो वह कमरे से बाहर निकल गया।
جبکہ میں اپنی نند کے کمرے کی ہر شے کو جانچتی ہوئی نگاہوں سے دیکھ رہی تھی۔ آخر وہ مرد کہاں جا سکتا ہے؟ میری نند ایک دم غصے سے بولی، تم اب جاؤ بھی یہاں سے، گھڑی میرا منہ کیا تک رہی ہو؟ میری عبادت میں خلل پڑ رہا ہے۔ جی تو چاہ رہا تھا ایک بار پوچھ ہی ڈالوں کہ کون سی عبادت اور کہاں کی عبادت، مگر مجھے شادی کے پہلے دن سے ہی باجی عالیہ نے ڈرا کر رکھا تھا۔ اسے کچھ بھی پوچھنے کی ہمت نہ ہوئی۔ میں ڈرتے ڈرتے اپنے کمرے میں داخل ہوئی تو فیاض نے میرے منہ پہ کس کے تھپڑ دے مارا۔ وہ بولا، جی تو چاہتا ہے کہ تمہیں ابھی اور اسی وقت طلاق دے کر گھر سے نکال دوں، مگر تمہیں میں فقط ایک موقع اس لیے دے رہا ہوں کیونکہ تم میری باجی عالیہ کی پسند ہو، لیکن آج کے بعد اگر تم نے اپنی زبان سے ایسی کوئی بیہودہ بات نکالی تو میں تمہیں طلاق دینے میں ایک پل بھی نہیں لگاؤں گا، سمجھی تم؟ میں سہم کر رہ گئی۔ فیاض ایک بار پھر سونے کے لیے لیٹ چکا تھا، جبکہ میں کمرے کے کونے میں دبکی بیٹھی آنسو بہائے جا رہی تھی۔ مجھے آج باجی عالیہ پر بہت غصہ آ رہا تھا۔ میری شادی شدہ زندگی بس ان کے ارد گرد ہی گھومتی آئی تھی۔ میرے لیے فیاض کا رشتہ باجی عالیہ ہی لے کر آئی تھی۔ انہوں نے خود کو ایک بڑی سی چادر میں چھپا رکھا تھا۔ آنکھیں نیچے کیے وہ خوش گفتار سی نرم مزاج سی لڑکی ہمارے دل میں گھر کر گئی تھی۔ امی ابو کو تو یہ رشتہ دل و جان سے پسند آیا تھا، اس لیے انہوں نے ہاں کر دی۔ امی بھی بولی، نہ ساس ہے نہ سسر ہے، ایک نند ہے وہ بھی اللہ والی، وہ تو سارا دن عبادت کرتی رہتی ہے، تو مگر اپنی نند کو بیڈ پر بٹھا کر بھی کھلاؤ تو بھی کم ہی ہوگا، اللہ والی ہے، کبھی اس کی دل آزاری نہ کرنا، ہمیشہ ادب سے پیش آنا، شاید کہ اس کے دل سے نکلی دعا تمہارے نیا پار لگا دے۔ میں نے امی کی بات کو پلو سے باندھ لیا تھا۔ شادی کی رات فیاض نے مجھے منہ دکھائی کی جگہ ہزاروں نصیحتیں کی تھیں۔ میری بہن عالیہ میری لیے میری ماں کی طرح ہے، اگر تم باجی عالیہ کو خوش رکھو گی نا تو ہی وہ مجھ سے بہت خوش ہوں گے۔ فیاض کی ایک ایک حرف کو میں نے ذہن نشین کر لیا تھا، پھر میں نے باجی عالیہ کی خدمت کو ہی اپنا سب کچھ مان لیا تھا۔ فیاض اٹھ بیٹھتے میری تعریف کرتے رہتے، مگر ایک شام فیاض باجی عالیہ کے کمرے میں کئی گھنٹے بیٹھے رہے تھے۔ جب وہ باہر نکلے تو بہت غصے میں دکھائی دے رہے تھے۔ وہ مجھے بات بات پر جھڑکتے تھے۔ میں نے وجہ پوچھی تو بولے، جو میں نے شادی کی رات تم سے کہی تھی، میں نے کہا تھا کہ تم میری باجی عالیہ کا خیال رکھنا، مگر تم کوتاہی کر رہی ہو۔ میرا دل ایک دم سے مٹھی میں آ گیا۔ مجھے رہ رہ کر رونا آ رہا تھا کہ نہ جانے کون سی بات باجی عالیہ کے پر گزری۔ مجھے یہی ڈر تھا کہ کہیں اللہ مجھ سے ناراض نہ ہو جائے۔ میں نے ایک بار پھر سے باجی عالیہ کی خدمت میں دن رات ایک کر دیا تھا۔ فیاض بھی ایک بار پھر سے مجھ سے راضی رہنے لگے تھے۔ ایک دن میں نے فیاض سے ضد کی کہ فیاض مجھے باہر کھانا کھانے لے کے چلیں۔ ہم دونوں میاں بیوی شادی کے 6 ماہ کے بعد کہیں گھومنے پھرنے گئے تھے۔ ہم دونوں ہی بہت خوش تھے۔ گھر واپس لوٹنے کو جی ہی نہیں چاہ رہا تھا۔ فیاض نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ وہ اب اکثر مجھے گھمانے پھرانے لے کر جایا کریں گے، لیکن مجھے معلوم نہ تھا کہ وہ یہ وعدہ وفا نہ کر پائیں گے۔ ہم شام گئے، گھر لوٹے تو گھر کا منظر دیکھ کر دنگ ہی رہ گئے تھے۔ باجی عالیہ صحن میں بیٹھی ہوئی تھی، ان کے دونوں ہاتھوں میں ان کے والدین کی تصویریں تھیں اور وہ زاروں قطار روتی چلی جا رہی تھیں۔ وہ بار بار دہائی دیتی کہ ابا آپ کے جانے کے بعد فیاض بھی بدل گیا ہے، جبکہ بھابھی تو مجھے جوتے کی نوک پر رکھتی ہے۔ فیاض ایک دم سے مجھے حیرت بھری نگاہوں سے دیکھنے لگے تھے۔ فیاض نے باجی عالیہ کے پاؤں پکڑ کر معافی مانگی، تب کہیں جا کر ان کا غصہ کچھ کم ہوا، لیکن فیاض کا غصہ مزید بڑھ گیا۔ وہ غصے سے بولے، آخر تم میرے پیچھے میری بہن کے ساتھ کیا سلوک کرتی ہو جو وہ تمہاری شکایت کرتی رہتی ہیں؟ میں نے ان کے سر کی قسم کھا کر انہیں یقین دلانے کی کوشش کی تھی کہ میں باجی عالیہ کا بہت خیال رکھتی ہوں۔ مجھے تب یہ لگتا تھا کہ جس طرح اللہ کی رضا حاصل کرنا بڑا مشکل ہے، اسی طرح اللہ کے خاص بندوں کو بھی راضی کرنا مشکل ہی ہے۔ میں نے باجی عالیہ کی بہت خدمت کی، مگر وہ ناشکری سی تھیں۔ اب زندگی میں بہت آگے بڑھ کر احساس ہوا تھا کہ اللہ کی رضا حاصل کرنا تو بہت آسان ہے۔ راستے میں پڑا ایک پتھر ہٹا دینے سے اللہ ہمارے اعمال نامے سے پہاڑ جتنے گناہ ہٹا دیتا ہے، مگر انسان کو راضی کرنا نہایت مشکل کام ہے۔ اب جب مجھے باجی عالیہ کے کمرے سے مرد کی آواز آئی تھی تو مجھے لگا تھا جیسے میرے ہاتھ میں نجات کی کنجی آ گئی ہے۔ آج سے قبل تو مجھے اس بات کا احساس ہی نہیں تھا
کہ میں تو باجی عالیہ سے شدید نفرت کرتی ہوں۔ میری شادی شدہ زندگی کو ان کی وجہ سے گرہن لگ چکا تھا۔ فیاض ہر وقت باجی عالیہ کی ہی فکر میں لگے رہتے تھے، میں تو جیسے ایک ملازمہ ہی تھی۔ اب میں نے سوچ لیا تھا کہ میں باجی عالیہ کی اصلیت خود ہی جان کر رہوں گی، اور فیاض کی آنکھوں پر پٹی بندھی ہوئی ہے جو ہے اسے اتار دوں گی۔ میں نے اپنی آنکھیں پوچھ ڈالی اور سونے کے لیے لیٹ گئی۔ صبح فیاض کا مزاج بہت برہم تھا، جبکہ میں بالکل پرسکون ہو گئی تھی، معمول کے مطابق اپنے کام کاج میں مصروف تھی۔